أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الملك الحق المبين، قاصم الجبارين، مبير الظالمين، مدرك الحاربين، رب الشهداء والصديقين، والصلاة والسلام على خاتم النبيين ورحمة للعالمين والمخاطب بطه وياسين سيدنا ومولانا أبي القاسم محمد. وآله وأهل بيته وعترته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين المنتجبين الميامين، ولعنة الله على أعدائهم أجمعين. أما بعد، فقد قال الله الحكيم في كتابه الكريم، بسم الله الرحمن الرحيم، ونحن نكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. کل رات کی مجلس جہاں تک بات پہنچی تھی، وہیں سے اس بات کو فوراً اس لیے آگے بڑھانا ہے کہ آج جب میں نے غور کیا تو پتہ چلا کہ ابھی یہ صرف آخری تین مجلسیں میرے پاس باقی ہیں اور ایک مجلس زیارت کی، اور ٹاپک اتنا زیادہ واسٹ ہے، ایک سرٹن منزل تک لے جانے کے لیے بھی مجھے اب ذرا فاسٹ ہونا پڑے گا. لیکن چونکہ ایک پرومس ہو چکا تھا، ایک وعدہ ہو چکا تھا، اس لیے حدیث کو کمپلیٹ کیا جائے. کتاب المواعظ العددیہ، آتھر آغا مشکینی، حدیث اللہ کا رسول یہ ارشاد فرما رہا ہے کہ میدان قیامت میں تین ایسی عورتیں جنہیں اللہ جب قبر سے اٹھائے گا اسی وقت سے میری بیٹی فاطمہ کے ساتھ رکھے گا، پورا قیامت کا جو 50,000 سال کا پیریڈ یا عرصہ ہے، اور پھر وہاں سے لے کے جنت میں داخل ہونے تک، جنت کی انٹری تک، یہ ہر جگہ فاطمہ کے ساتھ رہیں گی. حدیث کی ایک ڈیٹیل، ایک بیک گراؤنڈ آ چکا ہے، اسی لیے میں صرف ورڈنگ پڑھ رہا ہوں، آگے کسی قسم کی کوئی ایکسپلینیشن نہیں. امراۃن صبرت علی سوء خلق زوجہا و امراۃن صبرت علی فقر زوجہا. پہلی عورت جس کے شوہر کا بیہیویئر، ایٹیٹیوڈ، انداز، اخلاق، طریقہ برا ہو، اور اسلام اسے رائٹ بھی دیتا ہے، حق بھی دیتا ہے کہ وہ جواب دے سکتی ہے، لیکن اگر وہ صبر کرے تو اس صبر کا جو ریوارڈ یا جزا یا انعام مل رہا ہے وہ آپ نے سنا. دوسری وہ عورت جس کے شوہر کی انکم کم ہے اور وہ اپنے شوہر کی غربت پہ صبر کر رہی ہے. یہاں پہ چونکہ عورتوں کے لیے ضروری نہیں ہے کہ اس کا شوہر ہی کوئی آمدنی لے کے آئے تو گھر کا خرچہ چلے، حکومت بھی ہماری عورتوں کو پالتی ہے، اس لیے میں اس کی ڈیٹیل میں نہیں گیا، لیکن تھوڑا سا اس
دوسری عورت کا ہمارے آج کے ٹاپک کے پہلے حصے یا فرسٹ پورشن سے تعلق ہے. اور تیسری عورت یہ وہ ایک ایسا اسلام کا مسئلہ ہے, تیسری چیز جو ہمارے یہاں بس ایک فارمیلٹی یا ٹریڈیشن بن کے رہ گیا اور ایام عزہ کی مجلس میں اس کی ڈیٹیل میں جانے کا وقت بھی نہیں. لیکن ایک ہی سنٹینس حدیث میں ہے, اس کو میں پڑھ دوں. دوسری وہ عورت جو اپنے شوہر کی غربت پہ صبر کرتی, اور تیسری وہ عورت کے جو اپنے شوہر کو اپنا مہر معاف کر دیتی. یہ تین عورتیں قیامت کے میدان سے لے کے جنت میں داخل ہونے تک ہر جگہ شہزادی کے ساتھ ہوں گی. اس جملے کے ساتھ وہ جو میرا کل کا پرومس یا وعدہ تھا پورا ہوا. اگرچہ یہ حدیث خاصی ایک ایکسپلینیشن چاہتی ہے, اس کی تشریح ہونا چاہیے, لیکن کسی اور موقع پر. کل یہ بات ہو رہی تھی کہ عذاب خدا اس لیے نہیں بتایا جاتا کہ یہ کہا جائے کہ ہر مومن کو ضرور یہ عذاب ملے گا. جیسے ڈاکٹر حضرات اگر یہ کہہ دیں کہ اسموکنگ کے بہت سارے نقصانات ہیں اور ایک میجر کاز ہے کینسر کے لیے, تب بھی ضروری نہیں کہ ہر اسموکر کو یہ بیماری ہو کے رہے. کچھ چانسز ہیں ہمارے سامنے اپنے بعض مراجع کی ہسٹری اور ریسنٹ زمانے کے مراجع, لیکن صرف یہ بتایا جاتا کہ رسک بڑھ جاتا ہے, چانسز بڑھ جاتے ہیں. اسی طریقے سے عذاب بیان کرنے سے نہ قرآن یہ مقصد لے رہا ہے اور نہ امام یہ بتا رہے ہیں کہ ضرور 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 یہ عذاب آ کے رہے گا. فرمایا کہ دیکھو بے نمازی کے لیے اللہ نے یہ پنشمنٹ رکھی, گانا سننے والے کے لیے یہ سزا ہے, اور اس کے بعد وہ باقی کے گروہ. لیکن اب اس کے بعد اس عذاب سے اپنے آپ کو سیو کرنے کا طریقہ بھی بتایا جا رہا. ان شارٹ اس دعا کے ذریعے کہ اللہم انی اسالک موجبات رحمتک, اور ڈیٹیل میں پھر الگ الگ چیزیں جن میں سے کل مجلس کے اینڈ میں یہ چیز سامنے آئی تھی کہ اگر سورہ یاسین کی اس آیت کا ترجمہ سنیں اور پھر امام کی ایک حدیث کو اس کے ساتھ ملا لیں تو ایک ایسی نیکی اسلام ہم کو بتا رہا جو بیلنس کرے گی یا کمپنسیٹ کرے گی ہمارے ان گناہوں کو جو ہم اس لیے کر دیتے ہیں کہ بہرحال ہیں تو غیر معصوم اور ایسی دنیا میں ہیں کہ جس میں شیطان بھی ہمارے پیچھے لگا. سورہ یاسین کی جس آیت کو آج کی مجلس میں پڑھا گیا, سرنامہ کلام, ترجمہ یہ ہے کہ ہم تمہارے نحنو نکتبو, ہم تمہارے ان اعمال کو لکھ رہے ہیں, ما قدمو, جو تم اپنی زندگی میں کر رہے ہو, جو اس وقت تمہارے اعمال ہیں ان کو لکھا جا رہا, کہیں پہ اس کی نوٹنگ ہو رہی, کسی ریکارڈ میں اس کو محفوظ کیا جا رہا. لیکن وہ آثار ہوں, اور تمہاری کچھ ایسی نیکیاں اور کچھ ایسے اعمال بھی ہیں کہ تم دنیا سے چلے جاؤ گے, اس کے بعد بھی اس کا ثواب تمہارے نام اعمال میں لکھا جائے گا. اور معصوم امام صادق آل محمد امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام اسی آیہ قرآنی کو جب کسی نے سوال کیا کہ مولا وہ کون سے اعمال ہیں جو ہماری ڈیتھ کے بعد بھی موت کے بعد بھی ہمارے نام اعمال میں آ رہے ہیں, ورنہ کامن سینس یا لوجک یہ کہتی کہ نماز کا ثواب لکھا جائے, مگر جتنے سال ہم نے نماز پڑھی, 50 سال ہم نے نماز پڑھی ہے تو نام اعمال میں 50 سال کی نماز, اگر ہم نے اپنی زندگی میں 15 حج کیے تو نام اعمال میں 15 حج, اگر ہر سال ہم ایک قرآن ختم کرتے تھے تو جتنی ہماری لائف ہے اتنے قرآن. مولا یہ کون سے اعمال ہیں کہ ہم مر گئے, عمل ہم نے بند کر دیا اور اس کے بعد بھی اس کا پروفٹ ہم کو مل رہا, آپ بزنس کر رہے جب تک دکان چل رہی پروفٹ ہوا, یہ کون سا بزنس ہے کہ آپ بزنس وائنڈ اپ کر چکے, آپ کی دکان پہ تالا پڑ چکا, اس کے بعد بھی پتا چلا کہ آپ کو پروفٹ مل رہا. امام نے فرمایا اذا مات المؤمن,
ان قطع عملو الا من ثلاث. یاد رکھو کہ جب کسی مومن کی موت آتی تو اس کے سارے عمل کٹ جاتے ہیں. ان قطع عملو، یہ یہاں تک کی حدیث بالکل کامن سینس اور لاجک. الا من ثلاث، مگر تین نیکیاں ایسی کہ مرنے کے بعد بھی عمل ختم ہو گیا اور اس کا ثواب مل رہا، اور ان تین میں سے ایک میرا وہی والا ٹاپک تھا جسے آج مکمل کر دینا، اور اس ایک ٹاپک میں پھر کچھ سب ٹاپک نکلیں گے، کچھ ذیلی موضوعات. فرمایا نمبر ایک، صدقۃ جاریہ، ایسا صدقہ کہ جس کا ثواب جاری رہتا، بہت ڈیٹیل ہے اس کے اندر. وولد صالح یدعو لہ، اور نمبر دو، ایک ایسی اولاد جسے اس نے ریلیجس بنایا، مذہبی بنایا، متقی بنایا، اور وہ اپنے باپ کو یاد کر کے اس کے لیے دعا کرتی، ایک نیک اولاد. تو مر بھی گئے اور اس کی ساری نیکیوں کا ثواب تمہیں مل رہا. اب یہ بات کل آ چکی، خالی آج موضوع شروع کرنے کے لیے اس کو ایز اے انٹروڈکشن میں نے ریپیٹ کیا. آیت سورہ یاسین، حدیث امام معصوم کی، فرما رہے ہیں کہ ایک نیک اولاد. اب یہ یاد رکھیں کہ شیطان کون ہے. شیطان، میں بہت پہلے شاید تھرڈ مجلس میں کہہ چکا ہوں کہ شیطان کا نام سن کے فقط اس پرسنالیٹی کو ذہن میں لے کے نہیں آئیے گا جس نے آدم کو سجدے سے انکار کیا تھا. وہ ون آف دا شیطان ہے، اس کو یہ نہ سمجھیے کہ وہی شیطان. شیطان آج کی وہ ساری اینٹی اسلام طاقتیں بھی آ گئیں، اور وہ بھی شیطان کبھی یہ برداشت نہیں کرے گا کہ ہماری اولاد نیک رہنے پائے. ویسے تو آپ اس حدیث کو دیکھیے، اس میں جتنی چیزیں بتائی گئیں، شیطان کی پہلی کوشش ہوگی کہ ہمیں اس سے دور کیا جائے. اور اگر ہم کوئی نیکی کریں، دیکھیں ایک بار اپنا جملہ، مومنین آ رہے ہیں، جگہ مل نہیں رہی ہے، آپ حضرات سے یہ گزارش ہے کہ میں بھی ذرا ڈسٹرب ہوتا ہوں، لوگ آتے ہیں بیچارے اتنی دور سے اور ان کو جگہ نہ ملے. جتنا آپ حضرات کے لیے پاسبل ہے آگے آنا، کارنر میں پہنچنا، رائٹ جانا، لیفٹ جانا، ایک بار آ جائیے تاکہ پھر مجلس ڈسٹرب نہ ہو، اور درود بھی بھیجتے جائیے ساتھ ساتھ. اب پہلی کوشش شیطان کی یہ ہے کہ ہم نیکی نہ کریں، اور جب وہ یہ دیکھتا ہے کہ ہم نیکی کر رہے ہیں تو سیکنڈ اٹیمپٹ اس کا یہ ہوتا ہے کہ ہماری نیکی کو اسپوائل کر دے، ایسا بنا دے کہ نیکی ہی نہ ہو. یعنی اگر میں کس کی ایگزامپل دوں، نماز نہ پڑھے کوئی آدمی، پہلے شیطان ہمیں نماز سے روکے گا. ویسے یہ ہمارا کل کا ٹاپک ہے نماز، لیکن اگر وہ یہ دیکھے کہ کوئی مومن اس کے ہاتھ سے سلپ کر گیا اور نماز پڑھ رہا، تو اب ایسا نہیں ہے کہ شیطان سرنڈر کر دے کہ بھائی وہ تو میرے ہاتھ سے نکل گیا، اس کو چھوڑو، دوسرے کو پکڑو. نہیں، وہ دوسرے پر بھی اٹینشن دے گا اور اس کو بھی جو سلپ کر کے نکلا ہے اسے جانے نہیں دے گا. اب کوشش کرے گا کہ یہ آدمی نماز پڑھ رہا، اس کی نماز کو کسی طرح اسپوائل کرے، ڈسٹروائے کرے، تباہ کرے. پتا چلا کہ نماز پڑھ کر یا تو کوئی بینیفٹ نہ ملا نماز سے، اور یا یہ کہ اس کے ثواب کو کم کر دیا. نماز پڑھ رہا ایسے کلوتھنگ میں کہ جس کا خمس نہیں دیا گیا، نماز پڑھ رہا ہے وداؤٹ وضو، ایسا تو آپ کو کوئی نہیں ملے گا، لیکن غلط وضو. نماز پڑھ رہا ہے ڈائریکشن اس کی قبلے کی طرف نہیں. میں فار ایگزامپل کہہ رہا ہوں کہ اب ہم نماز بھی پڑھیں گے تو نماز کا بینیفٹ ملتا. صدقہ، دیکھیے اسلام نے خالی آخرت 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 کی بات نہیں کی، جو دعا ہمیں سکھائی گئی ہے اس میں دنیا پہلے آخرت بعد میں. ربنا آتنا فی الدنیا حسنا وفی الآخرت حسنا، اسلام ہمیں آخرت کے بھی بینیفٹ دیتا ہے، دنیا کے بھی بینیفٹ دیتا ہے. اب دنیا میں ایک بہترین چیز، میں کوئی کنٹروورسی نہیں کھڑی کرنا چاہتا، میں آپ کو کنفیوز نہیں کرنا چاہتا، لیکن یہ ایگزامپل اس لیے دے رہا ہوں کہ پریکٹیکلی جب ایک چیز 100% غلط ہے
تو وہ آپ کو بتا تو دی جائے تاکہ پھر آپ اس کا طریقہ ڈھونڈیں. مثلا صدقہ انسان کی سیفٹی کے لیے, اس کے پروٹیکشن کے لیے کتنی اہم چیز ہے. اور ایک بات میں بتا دوں کہ صدقہ جو ہے اس کا دنیا میں بھی فائدہ ہے, آخرت میں بھی فائدہ ہے. دنیا کے اندر کتنی ایسی حدیثیں ایک نہیں دو نہیں, پورا ایک سلسلہ ہے, ایک چین ہے حدیثوں کی, مور دین 100, کہ صدقے سے بڑے بڑے پرابلمس, موت, بزنس کے لاسز, اولاد کا گمراہ ہونا. ہمارے ہاں تو صدقے کے حوالے سے صرف یہی ایک کنسپٹ ہے کہ آدمی کوئی پرابلم آ رہا ہے جس سے اس کو فزیکلی نقصان پہنچے گا, صدقہ اس کو روک لیتا. نہیں, صدقہ اس کا جو کنسپٹ اسلام نے دیا اس کے اندر ہمارے دنیا کے سارے مسئلے آ گئے. ایون موت کے بعد کوئی قبر میں عذاب آتا ہے, وہ بھی تو ایک پرابلم ہے, اس کو بھی صدقہ روکتا. نماز وحشت قبر آج کل ہمارے یہاں یہ بہت پڑھی جاتی ہے, لیکن نماز وحشت قبر اس کی جو ایکچول حدیث ہے وہ یہ ہے کہ پیغمبر نے فرمایا کہ جب تمہارے یہاں کسی مومن کی موت ہو جائے تو کوشش یہ کرو کہ جو قبر کی پہلی رات ہے اس رات کو مرنے والے کے بحاف پہ صدقہ دو تاکہ عذاب قبر سے یہ صدقہ بچائے. جس طرح صدقہ روڈ ایکسیڈنٹ سے بچاتا, جس طرح صدقہ ہمیں کسی بیماری میں صحت و شفا دلواتا, اسی طرح سے قبر کا عذاب بھی صدقہ روکتا. وہ تو ایک مومن نے کھڑے ہو کر پیغمبر سے ایک کمپلین کر دی کہ اے اللہ کے رسول, اس کا مطلب تو یہ ہوا کہ جن کے پاس پیسہ ہے وہی دنیا میں بھی مزے کرے. دیکھیے اس کی ورڈنگ یہ نہیں تھی, لیکن جو بھی اس نے کوئسچن کیا اس کا تھیم یہی تھا کہ دنیا میں بھی پیسے والے سارے بینیفٹ لے کے چلے جائیں, اور پتا چلا کہ قبر کا عذاب بھی اس لیے بچ گیا کہ ان کی فیملی نے صدقہ دے دی. جو غریب آدمی, اور اس زمانے میں اتنے غریب تھے لوگ کہ باقاعدہ پیٹ پر پتھر باندھتے تھے تاکہ بھوک نہ لگے. اب یہ بہت ذرا مشکل اردو ہو گئی, لیکن اردو کو سالو کرنے جاؤں گا تو گھڑی کی سوئیاں جو میرے اگینسٹ ایک جنگ کر رہی ہیں میں اس میں ہار جاؤں گا. بہت مختصر ہی کہ کتنے غریب تھے کہ واقعاً صدقے میں دینے کے لیے کھجور نہیں ہوتی. تو کیا سارا اسلام سارے بینیفٹ پیسے والوں کے لیے؟ دنیا بھی وہ سارے مزے کریں, مرنے کے بعد بھی اپنے پیسے سے جنت کو خرید لیں؟ تو پیغمبر نے مسکرا کے کہا تھا ایسا نہیں. اگر کسی کے لیے اپنے مرحوم کے نام پر صدقہ دینا پوسیبل نہیں تو وہ دو رکعت نماز وحشت قبر پڑھے. یہ نماز اس کو وہی بینیفٹ دے گی جو صدقہ دیتا. نماز سبسٹیٹیوٹ ہے صدقے کا. اس وقت ہمارے ہاں جو کنسپٹ بن گیا اس کے اندر نماز کو, یعنی نماز وحشت کی بات ہو رہی, مرنے والے کے لیے سب سے زیادہ اہم پروٹیکشن سمجھا گیا. نہیں, وہ سبسٹیٹیوٹ ہے. صدقہ پہلے ہے, صدقہ نہ دے سکو تو نماز پڑھو. یہی وجہ کہ ہمارے تمام مشہور مجتہدین اصل مسئلہ یہ لکھتے ہیں کہ جس رات کو مرنے والے کے لیے نماز وحشت پڑھی جا رہی اسی رات کو اس کے لیے صدقہ بھی دیا جائے, دونوں چیزیں ایک ساتھ. تو میں نے یہ ڈیٹیل کیوں بتائی؟ یہ بتانے کے لیے کہ صدقہ جو ہے اس کا جو اسلام نے ہمیں کنسپٹ دیا بہت بڑا. دنیا بھی آخرت, مصیبتیں اور پریشانیاں بھی صدقے سے دور ہوتی ہیں, اور برکت بھی انسان صدقے سے حاصل کرتا, اپنی اولاد کے لیے, اپنے بزنس کے لیے, اپنی فیملی کے لیے. مگر اسپیشلی ایسٹ افریقہ اور یورپ اور امریکہ, وہاں پہ شیطان ایک ایسا مسئلہ ہمارے سامنے رکھا کہ ہم صدقہ دیتے بھی ہیں اور اس کے بینیفٹ بھی ہم کو نہیں ملتے. میں نے اس سے پہلے بھی ایک بار یہ بات کہی تھی, لندن کی کسی اور مجلس میں کسی کو آبجیکشن ہوا تھا کہ صدقہ اس چیز کا نام نہیں ہے کہ آپ نے پیسے نکال کے گھر میں رکھ لیے کہا یہ صدقہ ہو گیا. یہ صدقہ نہیں. جب تک کہ صدقہ غریب کے ہاتھ میں نہیں پہنچے گا وہ صدقہ نہیں بنے گا. خالی پیسے نکال کے رکھنا وہ صدقہ نہیں. اچھا ایک بات اور یہاں واضح ہو جائے, یورپ اور امریکہ کے پریکٹیکل پرابلم, یہاں پہ غریب اتنی آسانی سے نہیں ملتا کہ جیسے انڈیا اور پاکستان میں مل جاتا.
انڈیا اور پاکستان میں بھی کبھی پرابلم ہوتا، رات کے 3 بجے ہمارے گھر کے کسی فیملی ممبر کو خدا نخواستہ ہارٹ اٹیک ہوا، ایک طرف رش کریں گے ہاسپٹل میں، دوسری طرف اسی وقت صدقہ نکالنا، رات کے 3 بجے کون غریب ملے گا، وہاں بھی مشکل۔ تو ہے اس کے کچھ پریکٹیکل پرابلم، اس کی ڈیٹیل میں میں جاؤں گا، مجلس کا ٹاپک ہی چینج ہو جائے گا، لیکن جو اصل جملہ تھا، اب ڈیٹیل آپ معلوم کیجئے، مجتہدین ہیں، مراجع ہیں، ان کی بکس ہیں اور علماء، ہر چیز تو مجلس میں نہیں آ سکتی، یہ غلط، یہ صدقہ نہیں۔ صدقہ اس وقت بنے گا جب غریب کے ہاتھ میں پیسہ پہنچے گا۔ اب جہاں پہ اس کے لیے پریکٹیکل پرابلم ہے، اس کی ڈیٹیل آپ کو کتاب میں ملے گی۔ اچھا ایک بات اور بتا دوں، صدقے میں ہمیشہ غریب بھی ضروری نہیں، کبھی کوئی ایمرجنسی آ جائے تو کھاتے پیتے کو بھی صدقہ دے سکتے ہیں، وہ پھر بات سے بات نکلے گی۔ یہی وجہ کہ ہمارے مراجع کرام کہتے ہیں کہ اگر آپ نے صدقے کے نام سے پیسے نکال کے رکھیں، 2 ویک کے بعد آپ نیت چینج ہو گئی، کون صدقہ دے، لاؤ یہ پیسے خرچ کر لو۔ ایک مرتبہ جائیں گے کسی برگر کی دکان پہ، برگر کھایا، کوک پی، اسی پیسے سے، یہ جائز؟ کیوں جائز؟ تو ہم نے صدقہ تھا نہیں، جب تک کہ غریب کے ہاتھ میں نہیں گیا یہ آپ کے پیسے تھے۔ جب میں نے یہ مسئلہ پڑھا تو کچھ لوگوں کو آبجیکشن ہو گیا، الحمدللہ پھر جس وقت آیت اللہ سیستانی کی وہ بک کرنٹ لیگل افیئرز جس وقت یہ انٹرنیٹ پہ آ گئی، اس میں صدقے کا ایک ہی مسئلہ، اور وہ یہی مسئلہ کہ اگر آپ نے پیسے نکال کے رکھ دیے وہ صدقہ نہیں۔ ورلڈ فیڈریشن کا پیج، اس میں اسلامک ریسورسز میں جائیے، اسلامک ریسورسز میں جو بک کی لسٹ ہے کرنٹ لیگل افیئرز، اور اس کی لسٹ دیکھ لیجئے، صدقہ ایک مسئلہ وہ یہ۔ اب ہوا کیا، ہم اتنے خلوص کے ساتھ صدقہ نکالتے ہیں، صدقہ ابھی تک ہمارے یہاں رائج کیونکہ اس کے بینیفٹ بھی مل رہے ہیں، مگر پتا چلا کہ ٹیکنیکل مسئلے میں شیطان ہمیں ایسی شکست دے دی کہ سارا پیسہ بھی ہم نے دیا اور وہ صدقہ نہیں بنا۔ جس دن آپ صدقہ دیں گے، مثلا آپ نے 1 سال کے بعد صدقہ انڈیا بھیجوا دیا، پاکستان بھیجوا دیا، جس دن آپ نے یہ پیسے غریب کو دیے، یہ اس دن کا صدقہ بنا، ایک دن، اس دن کی بلائیں دور ہوں گی، 365 ڈیز نہیں۔ اسی طریقے سے اور بھی کئی چیزیں، اسی میں تربیت اولاد کا مسئلہ آ جاتا۔ اول تو شیطان پوری کوشش کرے گا کہ والدین اپنی اولاد کو ریلیجیس بنانے کا خیال بھی دل میں لے کے نہ آئے، والدین کے ذہن میں بھی نہ آئے۔ جیسے ایک جنریشن پہلے یہ بات تھی، برا سمجھا جاتا تھا اگر یہ کہا جائے کہ اپنی اولاد کو ریلیجن سکھائیے، والدین نے اپنی آنکھوں سے دیکھا، کچھ بیڈ ایکسپیرینس ہو، اولاد شراب کی جانب چلی گئی، اولاد زنا کی جانب چلی گئی، اب تھوڑا تھوڑا سینس بیدار ہو رہا ہے کہ نہیں ریلیجن بھی ضروری ہے۔ مگر یاد رکھیے کہ اول تو میجورٹی ابھی اس ٹاپک کو سیریس لیتی ہی نہیں۔ اچھا آپ دیکھیے اسلام، اسلام وہ کیا چاہتا ہے، اسلام کی کیا خواہش ہے، بہت ہی آسان سی چیز، جیسے ہی بچہ دنیا میں آیا، 2 مستحب مسئلے، واجب نہیں مستحب، لیکن ہائیلی ریکمینڈڈ مستحب، اور اس سے ہم کو پتا چل جاتا کہ اسلام ہمارے بچے کو کیا دیکھنا چاہتا۔ پہلا مسئلہ یہ کہ ابھی بچہ پیدا ہوا، آنکھ کان ناک سب کچھ، لیکن جو سنے گا تو سمجھے گا نہیں، جو دیکھے گا تو سمجھے گا نہیں۔ اسلام کہتا ہے بچے کو گود میں اٹھاؤ، ایک کان میں اذان کہو اور ایک کان میں اقامت کہو۔ عجب، یہیں سے ایک دوسرا ٹاپک بھی ہمارے سامنے آ جاتا ہے، موت کا۔ لیکن خیر، 2 دن پہلے اس پہ میں نے بات کر لی، وہ انف ہے، لیکن ایک جملہ کہہ دوں۔ ہمارے بعض علماء کہتے ہیں کہ 2 چیزیں ہماری سمجھ میں نہیں آ رہی، ایک اذان ہماری سمجھ میں نہیں آ رہی ہے، اور ایک نماز ہے جو ہماری سمجھ میں نہیں آ رہی ہے۔ دیکھیں اس کو بالکل اسٹرانگ مت لیجیے گا، جو اس جملے کے پیچھے تھیم ہے اس کو سمجھیے۔ بھائی اذان دی جاتی ہے، اس کے بعد نماز پڑھی جاتی ہے، بچہ پیدا ہوا اس کے کان میں اذان تو دی، اس کے بعد کوئی نماز نہیں، قسم کا ایک کمی محسوس ہوئی، کوئی گیپ ہو گئے۔ اور اسی طرح سے ایک نماز ہے، نارملی ہر نماز سے پہلے اذان ہوتی ہے، مگر نماز جنازہ ہم پڑھتے ہیں، نماز ہے، اذان نہیں۔ تو ایک اذان ایسی ہے کہ سمجھ میں نہیں آ رہا اس کے بعد کی نماز کہاں چلی گئی،
اور ایک نماز ایسی ہے کہ سمجھ میں نہیں آ رہا اس سے پہلے کا اناؤنسمنٹ کی اذان کہاں چلی گئی. تو کہا کہ بس سمجھ لی, مرنے والے کی ڈیڈ باڈی پہ نماز پڑھ رہے, اذان نظر نہیں آ رہی, کہاں چلی گئی, اذان نہیں ہوتی. بچے کے کان میں اذان دے رہے, اس کے بعد کی نماز کہاں چلی گئی, وہ نظر نہیں آ رہی. اس کے ذریعے سے شاید اسلام ایک میسج دے رہا کہ دنیا کی حقیقت کیا, کیا ہے دنیا. 50 سال رہے, 60 سال رہے, 70 سال رہے, نیو یارک گئے, لندن آئے, ٹوکیو گئے, ساری دنیا گھومی, بنگلے بنائے, مرسیڈیز خریدی, بڑے بڑے بینک بیلنس ہے, کیا دنیا. دنیا بس سمجھ لیجئے کہ آپ کی پوری لائف اس چیز کا نام ہے کہ جو اذان اور نماز کے بیچ کا ایک وقفہ ہوتا. مسجد میں اذان ہوتی ہے نا, اس کے بعد نماز دی جاتی ہے. اذان دی گئی جب بچہ پیدا ہوا, نماز پڑھی گئی جب اس کی میت ہو گئی اور موت ہو گئی. پوری زندگی گویا اذان اور نماز کے بیچ میں جو 2 منٹ, 1 منٹ, آدھا منٹ ہوتا ہے, یہ پلک جھپکتے میں گزر جاتی ہے. اور اسی زندگی کے لیے انسان گناہ کرتا ہے, حرام کرتا ہے, دوسروں کا حق مارتا ہے, مومن کو اذیت پہنچاتا ہے, اگینسٹ شریعت جاتا ہے. کل ٹوٹل لائف, لائف کی حقیقت کیا ہے, ویلیو کیا ہے, وہ اتنا ہے کہ جیسے ایک اذان اور اس کے بعد کی نماز کے بیچ میں 2 یا 3 منٹ کا گیپ ہوتا ہے. تو بہرحال غور کیجئے کہ یہ دنیا کوئی اتنا لینتھی پیریڈ نہیں ہے کہ اس دنیا کی خاطر ہم اپنے اللہ کو ناراض کریں اور اس دنیا کو گین کرنے کے لیے آخرت کو لاس کریں. لیکن یہ تو ایک بات اس لیے آ گئی کہ ایک انٹرسٹنگ پوائنٹ, لیکن واپس چلیے. ہمارا بچہ پیدا ہوا, سب سے پہلا مستحب حکم ہے اس کے کان میں اذان اور اقامت کو, اذان. اور دوسرا مستحب کام یہ کہ جو سب سے پہلی اس کو فوڈ پرووائڈ کرو, سب سے پہلے اس کے منہ میں کیا جائے, وہ بھی سنی. کربلا میں ایک دریا ہے, دریائے فرات. آج کی مجلس علمدار کربلا, عباس علمدار کی مجلس ہے, عباس کا نام آئے اور فرات ذہن میں نہ آئے. آج کی مجلس کا جو ٹاپک ہے اس سے ریلیٹڈ فرات. دیکھیں یہ مستحب ہے کہ جب بچہ پیدا ہو تو سب سے پہلے اس کے منہ فرات کے دریا کا پانی ڈالو. اور وہ خالی نہیں, اس میں کربلا کی اس مٹی کو شامل کرو جو خاک شفا کہلاتی ہے. بچے کا سب سے پہلا فوڈ جو اسلام ریکمینڈ کر رہا, ابھی ابھی ایک جگہ میں مجلس میں یہ بات کہہ رہا تھا تو اس کے بعد کا جملہ بھی مجھے کہنا پڑا. بچے تو خیر یہاں بہت کم ہیں اس مجلس میں, بڑے بھی جب یہ سنیں گے گھبرا جائیں گے. مولانا یہ کتنی انہائیجینک غذا اسلام نے بتائی, وہ تھرڈ ورلڈ کنٹری عراق کے دریا کا پانی, وہ پولوشن وولوشن پتہ نہیں کیا آپ کے ذہن میں آ جائے گا, اور پھر اس کے اندر مٹی ملا کے استعمال کی جائے. ایسے جو فلسفر یا ایسے جو لاجک رکھنے والے ہیں ان کے لیے تو آج کی مجلس بیکار, لیکن اسلام کا انتہائی مستحب مسئلہ کہ بچے کے منہ میں پہلا پانی جو جائے گا وہ فرات کا پانی ہے, اور کربلا کی مٹی کو اس کے اندر ذرا سا ڈیزولف کر کے اس کو بچے کو چھٹایا جائے گا. دو چیز, پہلی آواز جو اس کے کان میں گئی وہ اذان, پہلی غذا جو اس کے منہ میں گئی وہ دریائے فرات کا پانی اور خاک شفائے کربلا. کربلا کی مٹی کیا ہے, تبتم وطابت الارض اللتی فیہا دفنتم, جو مٹی ہمیشہ ہمیشہ کے لیے پاک ہو گئی ہے شہیدوں کے خون کی وجہ سے. اب دیکھیں کچھ سمجھ میں آ رہا ہے, اسلام کے تمام احکامات اس کے پیچھے ایک لوجک, ایک فلسفی, ایک ریزن ہوتا. اسلام کیا چاہتا کہ جیسے ہی بچہ دنیا میں آئے اس کے والدین کے دل میں پہلا خیال یہ آ جائے کہ ہمارا بچہ کچھ اور بنے کہ نہ بنے, نمازی ضرور بنے. دیکھیے اذان دی جا رہی, بچے کے کان میں اذان دی جا رہی, جس کا کان ابھی آواز کو سمجھے گا نہیں. بچہ اگر نماز کے لیے جانا چاہے تو چل نہیں سکتا, ایک دن کا بچہ, مگر نہیں, اسلام بچے کے والدین کو ایک میسج دے رہا کہ حیا علی الصلاح. ہم بچے کے کان میں کہہ رہے ہیں حیا علی الصلاح. اسلام نے نماز کی فلسفی بھی یہی بتا دی. ویسے تو نماز کل کا ٹاپک ہے, لیکن دو جملے کہ نمازی بناؤ. اب ہم نے کہا نمازی بنا کے کیا ملے گا, اکاؤنٹینسی پڑھاؤ, ڈاکٹر بناؤ, انجینئر بناؤ, کسی ایسی جگہ لے جاؤ. کیا کہا اگلا جملہ, حی علی الفلاح, فلاح کامیابی, سب کچھ اسی کے اندر ہے. 2 پیسے جیب میں آ جانا کامیابی نہیں ہے, آ بھی گئے تو چھوڑ کے جانا پڑیں گے, قبر میں لے کے نہیں جاؤ گے. دیکھیے نماز پہلا جملہ کیا, حی علی الصلاح, نماز کی طرف ہو.
ہمارا ینگسٹر ایک سوال کرتا ہے نا وائے کیوں آئے, کہا اس لیے کہ حی علی الفلاح اس کے اندر کامیابی ہے. فلاح اذان کا جملہ پورے نماز کے فلسفی بتا رہا ہوں. ہم نے کہا اچھا کامیابی ہے تو کامیابی تو اور چیزوں میں مل جاتی ہے, کوئی اور کام کیوں نہ کر لے. کہا نا یا حی علی خیر العمل, یاد رکھو جتنے عمل اسلام نے بتائے ان میں بیسٹ نماز ہے. خیر العمل گڈ نہیں بیسٹ, سب سے بہترین عمل یہ. والدین سے کہا کہ اولاد کو پہلا میسج بننا ہے کہ نہیں بننا, انجینئر بننا ہے کہ نہیں بننا, چارٹرڈ اکاؤنٹنٹ بننا ہے کہ نہیں بننا, ایک بات یاد رکھو تمہیں نمازی ضرور بننا. یہ اولاد کو پہلا گفٹ ہے کہ جو والدین دے رہے ہیں, یہ پہلا میسج. اور پہلی غذا جو اسے دی گئی کربلا کا پانی اور کربلا کی مٹی. اچھا اب اس کی ڈیٹیل ہے کہ اگر کسی کو فوراً کربلا کا پانی نہ ملے تو کیا کرنا ہے, وہ سارے مسائل فقہ جو آپ ریزیڈنس عالم سے سارا سال سننا چاہیے. تو دوسرا میسج کیا ملا, بچے کو نمازی بنانا ہے اور کربلا کا پانی پلا کر اور کربلا کی مٹی کھلا کر اسے یہ بتانا ہے کہ تمہیں مجاہد بننا, نمازی بننا ہے مجاہد بننا. کربلا کی مٹی اور کربلا کے پانی اس میں کیا خصوصیت, دریا تو دنیا میں اور بھی بہت سے اور مٹی تو دنیا میں اور بھی بہت سی. زیارت وارثہ نے بتایا کربلا کی مٹی کی خصوصیت یا اسپیشلٹی یہ کہ تابت الارض التی فیہا دفنتم, اے کربلا کے شہید حبیب ابن مظاہر اور مسلم ابن سجا اور اے جان غلام حبشی, تمہارا خون گرا اس لیے یہ مٹی پاک ہو گئی اور دنیا کی سب سے قیمتی مٹی ہوئی. ہم چاہتے ہیں ہماری اولاد تمہاری طرح سے مجاہد بنے, جب اسلام کے لیے سٹینڈ دینے کی ضرورت پیش آ جائے, جب اسلام کے لیے اپنی جان دینے کی ضرورت پیش آ جائے ہماری اولاد ایسی بنے. دنیا میں آیا فرام دا ویری فرسٹ ڈے اسلام نے آپ کو بتایا اولاد کیسی ہونا چاہیے, نمازی ہونا چاہیے, راہ خدا میں جہاد کرنے والی مجاہد ہونا چاہیے. جب ایک چیز طے ہو گئی, ایک چیز طے ہو گئی, ایک آپ نے پلان بنا لیا کہ کیا کرنا, اب اس کے بعد اولاد کی ساری تربیت اس میں ہونا چاہیے. مگر یاد رکھیے کہ شیطان, وہی جملہ جہاں سے مجلس شروع ہوئی, شیطان 99% والدین ان کے ذہن میں یہ خیال آئے گا بھی نہیں. ابھی مجھے لندن کے بارے میں نہیں پتا کہ جب یہاں بچے پیدا ہوتے ہیں تو اذان اور اقامت دینے کی سنت اسٹل ایگزسٹ کرتی ہے یا یہ بہت سارے اور سنت تو سنت واجبات کو جو ہم گڈ بائی کہہ چکے ہیں تو یہ بھی جا چکی. اور بچے کے پیدا ہونے کے بعد مائیکل جیکسن اور میڈونا کے گانے اس کے کان میں دیے جاتے ہیں, مجھے ابھی تک نہیں پتا, میری اس نالج میں مجلس کے بعد اضافہ کیجیے گا. لیکن اتنا مجھے یقین کہ کربلا کی مٹی اور کربلا کا پانی والی سنت یہاں نہیں ہوگی. اسلام کی یہ دونوں سنتیں اور دونوں کے پیچھے ایک فلسفی. اب شیطان کیا کرے گا, اب شیطان یہ کرے گا کہ جو 1% والدین جن کو یہ معلوم ہے کہ ہاں یہ ہماری بیسک ریسپانسبلٹی, اللہ نے اولاد ہمیں دی ہے امانت کے طور پر اور اللہ ہم سے یہ چاہتا ہے کہ اس کو ریلیجس بنا کے واپس کرو, لیکن اب شیطان کیا کرے, اب شیطان یہ کرے گا کہ جیسے ایک آدمی کو نماز سے نہیں روک سکا تو کوئی ٹیکنیکل مسئلے میں الجھا کر کے اس کا وضو غلط کر دے گا, اب پڑھتے رہو نماز بیکار ہوگی, خمس کی وجہ سے پڑھتے رہو نماز بیکار ہوگی, ایسا کچھ کرے گا وہ. یہاں بھی وہ یہ کرے گا, اولاد کی تربیت ہمارے ذہن میں خیال آ گیا. اب ہم کیا کریں گے, اپنے بچے کو قرآن سکھائیں گے, اپنے بچے کو دینیات سکھائیں گے, مگر ایک بیسک گناہ سے اس کو نہیں بچائیں گے. یاد رکھیں اسلام نے ایک گناہ ایسا بتایا, کہا ہے کہ اسے ایک عام گناہ نہ سمجھنا. نہ میرے پاس مجلس میں ٹائم ہے, نہ ہی آپ حضرات کے بعد آفٹر اشرا بکس پڑھنے کا ٹائم, ورنہ یاد رکھیے گناہ سن اگینسٹ شریعت یعنی حرام باتیں وہ سب برابر نہیں ہیں, ان کی کیٹیگریز. کہا گیا کچھ گناہ ایسے کہ جن کا نقصان یہ ہے کہ وہ خود بھی حرام ہے مگر وہ گناہ چین سائیکل شروع کرتے ہیں, ایک بار کہیں وہ گناہ آ جائے پھر اس کے اندر سے اور بہت سارے گناہ نکلتے ہیں. اور اس کے اندر اسپیشلی ایک گناہ, اس کے بارے میں میرا ایک لفظ سنیے پھر واپس آئیے اپنے گھر میں, میوزک, گانا, غنا. اتنا کامن یہ گناہ ہو گیا
کہ اس کے بارے میں بات کرنا بھی بیکار سمجھا جاتا. مگر یاد رکھیے کہ آج کل کی ٹرم اگر میں استعمال کروں تو میوزک ایک ایسا فعل حرام جو خالی خود ایک گناہ نہیں, اس کے پیٹ میں اتنے سارے گناہ چھپے ہوئے. چین سائیکل, ایک دفعہ گھر میں آ گئی میوزک. میں ان شارٹ کہتا ہوں کہ میوزک کو یہ سمجھیے کہ جیسے ایڈس کی بیماری ہے. کتنا ویسٹ کے لوگ ایڈس سے گھبراتے ہیں. ایڈس کیا ہے؟ جو بہت ہی لٹل ریسرچ میں نے کی اس سے پتا چلا کہ ایڈس کسی بیماری کا نام نہیں. ایڈس کوئی بیماری نہیں, ایڈس انسان کے ڈیفنس سسٹم کو تباہ کرنے کا نام. ایڈس کا مسئلہ یہی, خود کوئی بیماری نہیں. اللہ نے ہر آدمی کی باڈی میں ایک ریزسٹنس سسٹم رکھا. باہر سے جب کوئی جرم, کوئی وائرس, کوئی بیماری اٹیک کرتی, ہمارے بلڈ کے کچھ کارپسلز اس کو فائٹ کرتے. بہت ساری 99% بیماری ہمیں پتا بھی نہیں چلتا, ہم پر اٹیک کرتی ہے, ہماری باڈی خود اس کا جواب دیتی. لیکن ایڈس جو ہمارے جسم کی ڈیفنس فورس ہے وہ ختم ہو جاتی. بالکل اس طرح سے کہ جیسے کوئی ملک اس پر ہر طرف سے دشمن اٹیک کرے اور وہاں کی گورنمنٹ یہ اناؤنس کرے کہ ہم آج سے اپنی آرمی کو ختم کر دیں, کیا نتیجہ نکلے؟ ہر ملک آ کے اسے نقصان پہنچا کے چلا جائے. جیسے اگر کسی علاقے میں کرائم بہت اور گورنمنٹ اعلان کرے کہ آج سے پولیس کا ڈپارٹمنٹ ختم, کوئی پولیس نہیں, آلریڈی کرائم ہے, پولیس چلی گئی تو کیا حالت ہوگی؟ گھر سے باہر تو چھوڑے, گھر میں بھی آپ سیکیور نہیں رہیں گے. ایڈس اسی کا نام. انسان کی باڈی بیماریوں اور وائرس سے جنگ کرنے کی جو ایک فورس ہے وہ ختم ہو جاتی. ہر بیماری آپ پہ اٹیک کرتی ہے, چھوٹی سے چھوٹی بیماری مار دیتی. یہی جو باڈی کے لیے ایڈس کا کام, یہی انسان کے ایمان اور ریلیجن کے لیے میوزک کا کام. میوزک خالی ایک سمپل گناہ نہیں کہ ہم نے گناہ کیا ہمیں اس کی سزا مل جائے. بعض لوگوں کے ذہن میں یہ کنسپٹ ہے, اپنی جگہ صحیح, کہ قیامت کے دن ایک میزان, ایک ترازو, ایک اسکیل ہوگا. جو گناہ ہم نے کیے وہ ایک طرف رکھے جائیں گے, جو نیکیاں کی وہ دوسری طرف. تو ٹھیک, اگر ہم نے 2 مہینے میوزک سنی تو 2 مہینے نماز بھی پڑھی, چنانچہ ایک طرف اسکیل کے ایک حصے میں نماز آ جائے گی, ایک میں میوزک آ جائے گی, کمپنسیٹ ہو جائے گا, برابر ہوگا. دیکھیے ان گناہوں میں تو یہ بات صحیح, جو سمپل گناہ ہوتے ہیں اپنی جگہ ایک گناہ. لیکن میوزک ایسا گناہ نہیں, میوزک آپ کے ایمان پر اٹیک کرتا, آپ کے ایمان کو آہستہ آہستہ ختم کرتا. جیسے شراب کا گناہ, بدترین گناہ ہے شراب کا. معصوم نے ایک ایگزامپل دی, فرمایا کہ شیطان ایک آدمی کے پاس گیا, بنی اسرائیل, یہ بنی اسرائیل کی اسٹوری, اور اس کے سامنے 3 گناہ رکھے اور آپشن اسے دیا کہ اس میں سے کسی ایک کو چوز کر لو. اس نے یہ کہا شیطان کہ میں تم سے 3 گناہ نہیں چاہتا ہوں, 1 گناہ, مگر آپشن تمہارا. اب بالکل انڈر اسٹوڈ ہے یہ بات, کہ یہ جو حدیث میں پڑھ رہا ہوں اس کا ایک بیک گراؤنڈ بھی ہے کہ یہ آدمی کیوں اتنا مجبور ہو گیا, شیطان کیسے, وہ سب میں چھوڑ دیتا ہوں. اور 3 گناہ کیا بتا ہے؟ کہا پہلا گناہ یہ کہ اپنے والدین کی انسلٹ کرو, یعنی ان کو مارو اپنے ہاتھ سے. قرآن تو کہتا ہے فلا تقل لہما اف کا مارنا. دوسرا یہ کہ ایک مومن کو قتل کرنا. تیسرا یہ ہے کہ ایک شراب پینا, ایک شراب کی ایک بوٹل مسئلہ. ان 3 میں سے چوز تمہیں کرنا ہے, کوئی ایک گناہ لے لو. اب اس آدمی نے اپنی عقل کے ذریعے سے یہ سوچا کہ ان 3 میں سب سے منیمم گناہ کون سا ہے, کرنا ہی ہے تو سب سے چھوٹا گناہ کرو تاکہ خدا بھی میری مجبوری دیکھ رہا. دیکھیے حدیث میں بہت ڈیٹیل ہے, آپ کے بہت سارے آبجیکشن ہوں گے, لیکن پھر میں کہوں کہ ورڈنگ پہ نہ جائیے, حدیث کے تھیم پہ جائیے. اس نے کہا کہ اچھا میں شراب پی لوں گا. والدین کو مارنا تو گناہ کبیرہ, اور قتل تو اس سے بھی بڑا گناہ. ایک عام آدمی کو ہم نہیں مار سکتے. وجہ یہ کہ مومن جن لوگوں کو مارنا اسلام میں واجب ہے انہیں بھی ہم نہیں مار سکتے, نہیں مار سکتے. اگر جہاد ہو جائے آج, ڈونیشن لے جائے ہم سے, کریڈٹ کارڈ پہ جو چاہے امام زمانہ لے جائے, لیکن جنگ کرنا ہمارے لیے ممکن نہیں. کچھ کو ہیومینٹی یاد آ جائے گی, کچھ کا دل بہت کمزور. تو مومن کو قتل کیسے کر کا؟ شراب سب سے چھوٹا گناہ لگ رہا.
اس نے اپنے حساب سے سوچا چنانچہ شراب پی. امام فرماتے ہیں کہ شیطان اس کے اس ڈیسیجن پر اتنا خوش ہو. اس کے ساتھ جو شیطان کے شاگرد تھے کہا کہ آپ خوش کیوں ہیں؟ کہا اب دیکھ لیں جب شراب پی اور نشہ بڑھ گئے تو اسی نشے کے عالم میں, نشے میں تو آدمی کی عقل ختم ہو جاتی, انہی والدین کو اس نے مارا اور اسی مومن کو ذرا سی بات پہ اس نے جا کے شوٹ کر دیا. کل پرسوں پیپر میں پڑھ رہا تھا کہ امریکہ کے اسکول میں کتنے لڑکے شوٹ کر دیے اب شراب کے نشے میں. اس کو خود بھی نہیں پتا میں کیا کر رہا ہوں, لیکن جس گناہ کو اس نے اپنے حساب سے سب سے چھوٹا سمجھا وہ ایسا گناہ نکلا کہ وہ شیطان خود اس کو آپشن دے رہا ہے کہ تین نہیں ایک کرنا. شراب کی وجہ سے اس نے تینوں گناہ کر لیے. اور آج ریسرچ آتی ہے کہ جی شراب کے بھی کچھ فائدے ہیں. یہ نئی ریسرچ نہیں, جب آپ لوگ لندن بھی نہیں آئے تھے کچھ لوگوں کو چھوڑ کے, 70s سے پہلے کی بات کر رہا ہوں, ارلی 60s, ہم اپنے کراچی میں سنا کرتے تھے کہ جی یہ شراب جو ہے نا یہ کولڈ ویدر کا بہترین علاج ہے, اور لندن میں تو شراب پینا مجبوری ہے, اس کے بغیر کوئی آدمی زندہ نہیں رہ سکتا, یہ اتنے سارے مومن کیسے زندہ بیٹھے. لیکن اب وہاں ہم سنتے تھے نا, دیکھیے بہت بہت سی جگہوں پر اگنورینس جو ہے نا وہ کیسی کیسی عجیب باتیں ہوتی. لیکن چل اچھا, آج بھی ہمارے ملکوں میں انڈیا پاکستان ایسی مائیں ہیں جو اپنے چھوٹے بچوں جنہیں اسلام کہتا ایک کان میں اذان ایک کان میں اقامت کہو اور دریائے فرات کا پانی اور کربلا کی مٹی کھلاؤ, اسے برانڈی پلاتی ہیں. کہتے ہیں کہ یہ دسمبر کے ویدر میں اس سے سینہ جو ہے بڑا سخت ہوتا ہے, سینہ مضبوط ہوتا ہے لیکن ایمان کتنا کمزور ہو رہا ہے یہ بھی تو دیکھیے. لیکن خیر اب مسئلہ یہ کہ چلیں ریسرچ آ گئی. آج کل یہ ریسرچ یہاں بہت زیادہ چل رہی ہے. کوئی نئی ریسرچ, قرآن کی آیت سنی, وَيَسْأَلُونَكَ عَنِ الْخَمْرِ وَالْمَيْسِرِ سورہ بقرہ, اے حبیب لوگ تم سے آ کے شراب کے بارے میں سوال کرتے, قل فیہا منافع للناس, کہہ دو کہ اس میں لوگوں کے لیے بینیفٹ بھی ہیں, واسم کبیر اور بڑا گناہ بھی, لیکن واسمہما اکبر من نفعہما, صرف یہ ہے کہ اس کا نقصان زیادہ ہے فائدہ کم. وہ آج کی ریسرچ, قرآن کہتا ہے فیہما منافع للناس, لوگوں کے لیے اس میں بینیفٹ ہیں, مگر کرائیٹیریا ہمارا یہ کوئی تھوڑی ہوتا کہ ایک چیز میں 99 نقصان ہو ایک بینیفٹ ہو, ہم کہیں وہاں دیکھیں ریسرچ آ گئی کہ بینیفٹ. کرائیٹیریا خود قرآن نے بتایا, اسمہما اکبر من نفعہما, ہمیشہ دیکھو بینیفٹ زیادہ ہے کہ نقصان زیادہ ہے. اگر بینیفٹ زیادہ ہے تو وہ کام کرنا, نقصان زیادہ ہے تو وہ کام چھوڑنا. یہ نئی ریسرچ پرانی ریسرچ. مگر شراب کی بات کیوں آ گئی؟ شراب کی بات اس لیے آئی تھی کہ بہت سارے گناہ اگر ہم اپنی عقل سے سمجھنا چاہیں گے تو ہمارا ویژن جو ہے نا بہت لمیٹڈ. ہم تو سمجھیں گے کہ قتل, والدین کو مارنا اور شراب, تینوں میں شراب چھوٹا گناہ کر لو. پتا چلا کہ اسی چھوٹے گناہ نے تین کے تین گناہ کرا دی. میوزک بھی ہمارے ہاں لوگ بہت لائٹ لیتے ہیں. مولانا کون سا یہ اتنا بڑا گناہ؟ دو تین چیزیں ایسی ہیں جس پر لوگوں کے کامنٹس بڑے عجیب ہوتے ہیں. کہا مولانا آپ لوگ داڑھی کے بارے میں بہت پڑھتے, کیا پورا اسلام ان چند بالوں میں آ گیا؟ اسلام میں کچھ اور نہیں. حجاب کے بارے میں آپ لوگ بہت پڑھتے ہیں, کیا یہ اتنا سا ایک اسکارف پورا اسلام اس اسکارف کے اندر, کہ یہ اگر عورت کے سر سے ہٹ جائے تو گویا اسلام ختم ہو گیا اور یہ سر پہ آ جائے تو اسلام بچ گئے. دیکھیں سوال ہوتے ہیں اور میں کچھ کچھ مجلسوں میں اس کا جواب بھی دیتا ہوں. اسی طرح سے ایک بات کہ مولانا کیا کوئی اور پرابلم اسلام میں نہیں بچا؟ ایک میوزک کا ہی پرابلم بچا کہ جس عالم کو دیکھی آ کے میوزک کے اگینسٹ بات کر رہا. اور پھر چونکہ میں نے ایک بات کہی نا کہ ممبر سے ہر چیز کمپلیٹ نہیں آتی, فقط ایک چیز ایک آپ کو کلو دیا جاتا ہے ریسرچ خود کر. اب ایران میں سرٹن ٹائپس کی میوزک رائج بھی, چنانچہ لوگ اور کنفیوز ہوتے ہیں. مسئلہ بہت ہی آسان کہ اسلام میں ہر میوزک حرام نہیں, کچھ میوزک جائز ہے وہ ایران میں بھی, کچھ میوزک حرام. کرائیٹیریا کیا ہے؟ انٹرنیٹ پہ جائیے, آیت اللہ سیستانی کی بک میں میوزک کے مسئلے پڑھ لیے. اس کے اندر پہلا سوال یہی تھا کہ میوزک کا فتویٰ دیجیے. جواب دیا کہ کچھ میوزک حلال ہے کچھ حرام. اس آدمی نے سیکنڈ کوشچن کیا کہ کرائیٹیریا تو بتائیے نا کہ ہم کیسے ڈیفرنشیٹ کریں کہ حلال میوزک کیا ہے حرام کیا ہے. اس کا بھی جواب وہاں پر ہے. جو چیز کوئک ریفرنس, انٹرنیٹ تو ہر ایک کے پاس ہے, اسے میں مجلس میں نہیں لا رہا ہوں. ان شارٹ لوگ کہتے ہیں کہ میوزک اتنا بڑا گناہ, سمجھا ہی نہیں ابھی تک ہم نے میوزک کی لوجک. میوزک اگر بہت زیادہ سن لی جائے,
انسان کے ایمان کے ڈیفنس کو ختم کر کے رکھتی ہے. جو کام ایڈز کرتا ہے وہی کام میوزک کرتی ہے. انسان میں سے جب میوزک بہت بڑھ جاتی ہے تو انسان ہر مومن وہ اپنے ایمان کے اگینسٹ کسی بات کو ریزسٹ بھی نہیں کر پاتا. جب میوزک زیادہ سنی جائے گی نماز بھی چھوٹے گی, حجاب بھی ختم ہوگا, شراب بھی پی جائے گی. ڈیپینڈ کرتا ہے کہ کتنا میوزک بڑھتی چلی جا رہی ہے. یہی ریزن ہے کہ آج پورا ویسٹرن میڈیا ایسا بن گیا کہ ہر چیز کو انہوں نے میوزک پہ ڈیپینڈ کر دیا. کیونکہ ان کو معلوم کہ اس میوزک کے ذریعے سے سب سے زیادہ آسانی کے ساتھ انسان کا ایمان ختم کیا جا سکتا. میں جو جملہ کہہ رہا ہوں اس کو فتویٰ نہ سمجھیے. میوزک کے نقصانات تو ایسے ہیں کہ بعض جگہوں پر شراب سے زیادہ خطرناک چیز میوزک لگتی ہے. یہی ریزن کہ آپ تو ایک قرآن کی آیت ایک حدیث رسول سنی. قرآن کہتا ہے فاجتنبوا الرجس من الاوثان. قرآن کی آیت دیکھو بتوں کے قریب کبھی نہ جانا. بدترین چیز ہے اسلام میں بت پرستی. واجتنبوا قول الزور بالکل ساتھ میں ہی آئے ملی ہوئی. اور اپنے آپ کو میوزک سے بچاؤ. بت پرستی کی بات ہو رہی ہے, بتوں کی بات ہو رہی ہے. اب بتوں کے برابر کوئی اتنا بڑا گناہ ہونا چاہیے کہ ذرا سا کمپیئر کریں تو ایکول تو لگے. مگر ہماری نگاہ میں میوزک لائٹ چیز. ارے اگر ہمارے بچے نے تھوڑی سی میوزک سن لی تو کیا نقصان. قرآن کہتا جو بت پرستی کا نقصان ہے مور اور لیس یہی میوزک کا نقصان. بالکل برابر کی آیتیں آئیں. وَجَتَنِبُوا الرِّجْسَ مِنَ الْأَوْثَانِ وَجَتَنِبُوا قَوْلَ الزُّورِ. قول الزور عربک ڈکشنری اس کا مطلب میوزک. اپنے آپ کو بتوں سے بچاؤ اور میوزک سے بچاؤ. انٹرنیٹ میں قرآن کے ریفرنس آپ کے پاس ہیں, چیک کر لیجئے. اور دوسری حدیث اللہ کا رسول ارشاد فرما رہا. کیا چیز بتا رہا؟ اپنے دنیا میں آنے کا ریزن. پیغمبر دنیا میں کیوں آئے؟ 23 ایئرز پیغمبر نے رسالت کے لیے اتنی محنت کی. حدیث سنی. پیغمبر فرماتے ہیں اللہ نے مجھے دو کاموں کے لیے دنیا میں بھیجا, شرک کا خاتمہ کروں اور میوزیکل انسٹرومنٹ کا خاتمہ کروں. دیکھیے شرک اور میوزک کو ایکول پیغمبر کی حدیث میں بھی کہا گیا. آپ کا ایک سوال, ریفرنس کہاں لکھا ہوا؟ شہید دست غیب کی کتاب پڑھیے, گناہان کبیرہ. ماسٹر پیس ورک ہے اس شہید کا. اس کے اندر جو میوزک گناہان کبیرہ آپ سمجھ گئے نا, اسلام میں جتنے گناہ کبیرہ 1, 2, 3 ہر ایک گناہ پر ایک ایک ان کا ایسے. جو میوزک کا گناہ اس میں یہ حدیث پڑھیے گا, اس سے بھی اسٹرانگ حدیث ہے. میں نے تو صرف یہ بتانے کے لیے کہ جسے ہم اور آپ بہت لائٹ سمجھ رہے ہیں. کیا رے بھائی, اگر 5 منٹ 10 منٹ اس نے اپنے دل کے پلیجر کے لیے میوزک سن لی تو بعد میں قرآن بھی تو پڑھ لیا. دیکھیے یہ دو گناہ ایکول نہیں ہے. میوزک چونکہ ایک گناہ نہیں ہے, پوری ریزسٹنس پاور آپ کے بچے کی ختم کر دے گی. یہی وجہ کہ آج ہر چیز میں میوزک کو داخل کر دیا گیا. ٹیلی فون ہولڈ پہ رکھا اس میں میوزک آ رہی, ڈور بیل اس میں میوزک آ رہی ہے, گھڑی اس میں میوزک آ رہی ہے. اب یہ ضروری نہیں کہ اکارڈنگ ٹو شریعت یہ حرام بھی ہو. شریعت کا مسئلہ الگ ہے, نقصان کا مسئلہ الگ. نہیں واضح ہوا ایک مثال دے دوں, پھر ٹائم آج نہیں رہا. مشتہد سے ہم نے پوچھا کہ ہمارے سامنے ایک ڈرنک آ گیا, ہمیں نہیں پتا کہ یہ شراب ہے کہ کوئی شربت, ہماری کیا ریسپانسبلٹی؟ کہا اگر تمہیں نہیں معلوم تم پی سکتے ہو. تمام مجتہدین کہہ رہے ہیں تم پی سکتے ہو, لیکن اگر وہ شراب نکلی تو جو بھی اس کے نقصانات ہیں ہمیں نشہ بھی آئے گا سب کو, وہ تو ہو کے رہے گا. فتوے کے اعتبار سے وہ حلال ہے اس لیے کہ ان بینیفٹ آف ڈاؤٹ دیا گیا اس کے اندر. اسی طرح سے بہت سی قسم کی میوزک فتوے کے اعتبار سے حلال ہے. یہی آگے سیستانی نے کہا کہ وہ میوزک جو انسان کے لسٹ اور پلیجر کو بیدار کر دے اور جس کے بارے میں شک ہو سن سکتے ہو, لیکن اگر وہ حرام والی میوزک نکلی اس کے نقصان تو ہوں گے. تو مجتہد یہ کہتا ہے کہ بینیفٹ آف ڈاؤٹ کا مسئلہ مجھ سے پوچھو, لیکن احتیاط کرو اس لیے کہ اگر وہ شراب نکلی تو فتوے کے وجہ سے ایسا نہیں ہے کہ اس کا نقصان ہماری باڈی کو نہیں پہنچے گا. میں دیکھ رہا ہوں کہ ویسٹ ہر چیز میں میوزک کیوں شامل کر رہا ہے. کوئی نہ کوئی اس کے پیچھے ان کے پاس تھنکنگ ہے. گھڑی, ڈور بیل, ٹیلی فون, ہمارے بچوں کے عام سے کھلونے, میوزیکل انسٹرومنٹ, ہر کھلونے ریزن ہوتا. ہم
بات کچھ چیزیں ہمیں بھی نہیں پتا ہوتی، ہمارا دشمن ہم سے زیادہ جانتا ہوں. چنانچہ اسلام یہاں پر میوزک کو ایک عام گناہ نہیں سمجھ اور سب سے زیادہ ریسپانسبلٹی قرار دے دی اس مومن کی کہ بچے کا فاؤنڈیشن اسٹون اس کے پاس رکھا جائے گا. اب بچے کو ریلیجس بنانا ہے، کیسا ریلیجس؟ اذان دے کر نمازی بنانا ہے، کربلا کا پانی پلا کر مجاہد غازی اور شہید بنانا ہے. مگر اس کے لیے ضروری کہ وہ چیزوں سے اس کو سیف کرے جو نماز کو نقصان پہنچاتی. جیسے بچے ہمارے ملک میں پیدا ہوتا ہے اس کو ویکسینیٹ کیا جاتا ہے کچھ بیماریوں سے، بچے کا ایمان کا ویکسینیشن. لیکن اس کی سب سے بڑی ذمہ داری آتی ہے اس عورت پر جسے اس بچے کے 2 یا 3 سال اس کا فاؤنڈیشن بنانا. یہی وجہ کہ بہت ہی بیسک مسئلہ، 2 دن عورتوں پہ مجلس ہو چکی، آج 3rd دن مجلس نہیں ہوگی، صرف ایک جملہ، بہت ہی بیسک مسئلہ. اپنی اولاد کو ریلیجس بنانا آپ کب اسٹارٹ کریں گے؟ جب وہ بالغ ہو جائے گا؟ بیکار، آپ کے ہاتھ سے نکل چکا. اچھا جب وہ سمجھدار ہو جائے گا 9-10 سال کا؟ بیکار، وہ آپ کے ہاتھ سے نکل چکا. اچھا جب وہ 4-5 سال کا ہوگا اسکول ایجوکیشن شروع ہوگی؟ بہت مشکل ہے، اس کا فاؤنڈیشن اسٹون تو پڑ چکا. کب؟ جب وہ پیدا ہوگا تب اس کے کان میں اذان دے کر؟ یہ بھی لیٹ، یہ بھی آپ لیٹ. پھر کب شروع ہوتی ہے تربیت اولاد؟ کہا جب آپ شادی کریں. اس وقت چیک کرنا کہ جہاں شادی کی جا رہی یہ عورت اس قابل ہے کہ ہمارے بچے کو دیندار بنا. اور یہ چیز اسلام نے خالی زبان سے نہیں کہی، امام کی سنت بھی بنا دی. علی کو اپنا ایک وارث اور جانشین چاہیے جو کربلا میں علی کو ریپرزینٹ کرے. علی نے کیا کیا؟ کیا علی نے یہ کہا کہ میں جس فیملی میں شادی کروں بیٹا تو میرا ہی ہوگا، علی کا ہر بیٹا علی جیسا؟ نہیں، باقاعدہ اس بچے کے لیے اس کی ماں کو ڈھونڈا گیا. علی کو چاہیے اپنی اولاد جو علی کا وارث بنے کربلا میں، مگر ایسے وارث کے لیے. یہ نہیں کہا کہ میرا تو ہر بیٹا میرا وارث، یہ نہیں کہا کہ بچہ پیدا ہوگا تو میں اس کو ٹرین کر لوں گا. علی جیسا باپ جس کی ٹریننگ کو موجود ہو؟ کل نہیں. ماں اگر اچھی نہ ہو، جملہ سنی، ماں اگر اچھی نہ ہو تو علی جیسا باپ بھی بچے کو وہ ٹریننگ نہیں دے سکتا کہ بچہ علی کا جانشین بنے. کل نہیں، اسٹارٹ ہوگا وہاں سے. علی کو عباس چاہیے تھا، عباس، مگر عباس کے لیے سرچ کی جا رہی ہے ام البنین. ہر عورت کے یہاں عباس پیدا نہیں ہو سکتا، ماں ام البنین جیسی ہو تو بیٹا عباس جیسا ہوگا. اتنا بڑا میسج دے دیا علی نے، ورنہ ٹریننگ علی کے گھر میں کون سی ٹریننگ میں کمی تھی؟ کا ٹریننگ بھی فائدہ نہیں پہنچاتی، اسٹارٹ وہاں سے لینا. ہاں جس طرح اسلام نے باقی جگہوں پہ کہا کہ اگر آپ کہیں پہ لیٹ ہو گئے تب بھی کبھی ٹو لیٹ نہ سمجھیے، جہاں سمجھ میں آ جائے وہیں سے کام اسٹارٹ کیجیے. اب ایسا نہیں ہے کہ کوئی کہے کہ ہماری تو شادیاں ہو چکی ہیں، ہمیں اگر اچھے بچے چاہیے تو کیا کریں، کل آج ہی تب کو طلاقے دے، کل آپ نکاح پڑھا دیں گے ہمارے دوبارہ مثلا، یہ نہیں. ٹو لیٹ کبھی نہیں ہوتا، اگر جو ہو گیا وہ تو ہو گیا. اب تو جہاں پر آپ پہنچے، آپ کا بچہ 10 سال کا ہے کہ 20 سال کا ہے، وہیں سے اسٹارٹ کیجیے. لیکن جن کے پاس چانس، عباس، علی، عباس، علی کو عباس چاہیے. کتنی تلاش کی گئی؟ عرب کے ایک ایک قبیلے میں سرچ کی گئی، ایک ایک عورت کو ڈھونڈا گیا. اور یہی وجہ ہے کہ علی کی ٹوٹل 28 اولادیں، 12 لڑکے ہیں، 16 لڑکیاں، سب کا باپ ایک ہے، سب کو ماحول یا ایٹماسفیئر ایک ملا، سب کی ٹریننگ علی نے کی، مگر سب ایکول نہیں. الحمدللہ علی کی اولاد سب اچھے مگر ایکول تو نہیں. جو اسٹیٹس حسن اور حسین کا ہے وہ عباس کا نہیں، اور جو عباس کا اسٹیٹس ہے وہ علی کے دوسرے بیٹوں کا نہیں. جو زینب اور ام کلثوم کی فضیلت ہے وہ دوسری اولادوں، دوسری بیٹیوں کی نہیں. بھئی باپ تو سب کا ایک ہے، گھر تو سب کو ایک ملا، ٹریننگ تو سب کو ایک آدمی دے رہا، یہ فرق کیسے ہوا؟ یہ فرق ہوا ماں کی وجہ سے. ماں فاطمہ ہو تو بیٹے حسنین بنتے ہیں، بیٹیاں زینب و کلثوم بنتی ہیں. ماں ام البنین ہو جو بہرحال اسٹیٹس میں تو فاطمہ کے بعد ہے، تو
تو بیٹا اگر حسین نہ بن سکا تب بھی عباس بنا، مگر اے عباس تمہاری فضیلت کے لیے یہی ایک جملہ کافی ہے کہ علی علی بار بار کہہ رہے کہ مجھے ایک بیٹا چاہیے۔ دیکھیے یہ جملہ یوں آپ کی سمجھ میں نہیں آئے گا، کون سا آدمی اولاد کے لیے تڑپتا جس کے گھر میں پہلے سے کوئی اولاد نہ ہو؟ یہاں تو نہیں، یہاں تو علی کے ہاں پہلے سے اولاد، یا اگر کسی کے گھر میں پہلے سے اولاد تو ہو، سب لڑکیاں ہو، تو اب باپ کہتا ہے کہ ایک بیٹا بھی مل جائے، ایسا نہیں ہے، یہاں پہلے سے بیٹے بھی موجود ہیں۔ پھر کیا ہوتا ہے، کبھی بیٹے بھی ہوتے ہیں، اتنے اچھے نہیں ہوتے جیسا باپ چاہتا، اس سٹینڈرڈ پہ نہیں ہوتے، تو باپ کہتا ہے اللہ نے مجھے اولاد تو دی لیکن ایک ایسا مل جائے جو اس سٹینڈرڈ کا ہو، یا ایسا بھی نہیں، علی کو پہلے ہی بیٹا حسن و حسین ملا، جن سے زیادہ افضل کون سا بیٹا ہو؟ اچھا کبھی ایسا ہوتا ہے، دیکھیے اینٹیک چیز میں ایک اصول ہوتا ہے، جو چیزیں اینٹیک ہوتی ہیں نا نوادرات، ایک ہوتی ہے تو ویلیو کم ہوتی ہے، پیئر بن جاتا ہے تو ویلیو بڑھ جاتی ہے، تو بھائی ایک اولاد ہو، علی چاہتے ہیں کہ پیئر بن جائے تاکہ ویلیو بڑھ جائے، ایسا بھی نہیں، پہلے ہی سے حسن اور حسین کی صورت میں علی کو پیئر ملا ہوا۔ ذرا سوچئے عباس کا اسٹیٹس، سوچئے کہ عباس میں کیا خصوصیت تھی کہ حسن ملے ہیں حسین پہلے سے ہیں، پھر بھی علی کہہ رہے کہ نہیں عباس تو عباس ہے، مجھے عباس جیسا بیٹا چاہیے۔ زیادہ اس جملے کو میں کلیئر کروں گا تو مجھے ڈر ہے کہ امام حسن اور حسین کی توہین نہ ہو جائے، مگر حسن اور حسین جس باپ کے پاس پہلے سے ہوں اور پھر وہ کہہ دے کہ نہیں ایک بیٹا مجھے اور چاہیے جو عباس جیسا ہو، خود بتا رہا ہے کہ عباس کس کا نام ہے۔ کربلا کے شہیدوں میں اگر کوئی ذرا سا عباس کے ایکول نظر آ رہا تو وہ کوفے کا مسلم ابن عقیل ہے۔ یاد رکھے ہمارے یہاں مسلم کے کیریکٹر کو اتنی اہمیت نہیں دی گئی، امام کے یہاں دونوں کی اہمیت برابر ہے۔ جناب عباس کی زیارت آپ پڑھتے ہیں، السلام علیکہ ایہا العبد الصالح پہلا ٹائٹل، المطیع للہ ولرسول دوسرا ٹائٹل، الاخ المواسی تیسرا ٹائٹل۔ اب جب خدا آپ کو کوفہ لے جائے، کربلا نجف اور کوفہ، اور وہاں آپ مسجد کوفہ کے بالکل ایڈجیسنٹ مسلم ابن عقیل کے روضے میں داخل ہو اور مسلم کی زیارت پڑھیے جو امام نے بتائی، سیم ورڈنگ، السلام علیکہ ایہا العبد الصالح المطیع للہ ولرسول الاخ المواسی، امامت نے جو ورڈنگ عباس کے لیے استعمال کی ہے زیارت میں، وہی ورڈنگ مسلم کے لیے استعمال کی ہے زیارت میں۔ ایک مسلم پہ حسین کو کتنا بھروسہ تھا، اکیلے کوفے میں بھیج دیا، اور ایک عباس پہ کتنا بھروسہ تھا۔ ابھی ایک واقعہ سناتا ہوں، اور ایک بات اور یاد رکھی کہ خدا نے بھی یہ دو جو کربلا کے شہید، کل ایک جملہ میں نے کہا تھا ان دونوں میں ایک ریلیشن بھی، عباس کی بہن ہے جو مسلم کی بیوی ہے، ایک ان دونوں میں خدا نے اور ریلیشن پیدا کر دیا، وہ یہ کہ قیامت تک کے لیے ایک سنت مسلم کی ہے جو خدا نے برقرار رکھی، اور ایک سنت عباس کی ہے جو قیامت تک کے لیے برقرار ہے۔ سنت عباس جس کے لیے آپ انتظار کر رہے ہیں، ہر قسم کی مجلسیں ہمارے یہاں ہوتی ہیں، ہر قسم کے جلوس ہمارے یہاں نکلتے ہیں، کوئی ایسا جلوس ہوتا ہے یا مجلس جس میں سارے تبرکات ہوتے ہیں، گہوارہ بھی ہے، تابوت بھی ہے، ہمارے وطن میں زلجنا بھی ہے، علم بھی، اور کچھ ایسے مجلس اور جلوس ہوتے ہیں کہ سارے تبرکات پاسبل نہیں ہوتے، مگر یاد رکھیں کوئی جلوس آپ کو ایسا نہیں ملے گا جو ود آؤٹ علم، ود آؤٹ تابوت جلوس نکل سکتا، نکلتا بھی، ود آؤٹ گہوارہ جلوس نکلتا، ود آؤٹ زلجنا جلوس نکلتا، مگر جلوس ہو اور عباس کا علم نہ ہو، ہو ہی نہیں سکتا قیامت تک کے لیے۔ جہاں صف عذاب بشتی ہے عباس کا علم ضرور نظر آئے گا۔
چاہے باقی شہیدوں کے تبرکات ہوں کہ نہ ہوں. ایک یہ سنت عباس کی ہے اور ایک سنت مسلم کی. وہ کیا ہے؟ مجلس ہوتی ہے ہمارے یہاں, کہیں خالی ذاکر کی اسپیچ ہوتی, کہیں اس سے پہلے مرثیہ ہوتا ہے, کہیں اس کے بعد نوحہ ہوتا ہے, کہیں پہ ساری چیزیں ہوتی ہیں, کہیں پہ خالی تقریر ہوتی ہے. مگر مجلس جب ہو, مرثیہ ہو کے نہ ہو, نوحہ ہو کے نہ ہو, ماتم ہو کے نہ ہو, ایک سنت مسلم ضرور کہ جب مجلس ختم ہوتی ہے تو آخر میں ہم ایک مرتبہ کربلا کا رخ کر کے حسین کو سلام کر دیں زیارت. یہ کس کی سنت؟ جب کوفے کے دار العمارہ کی چھت پر مسلم کو لے جایا گیا تھا تاکہ مسلم کو شہید کیا جائے, تو مسلم نے دیکھا کہ میں اپنے آقا حسین سے بہت دور, ایک مرتبہ کوفے کے محل کی چھت پر اپنا ڈائریکشن مکے کی طرف کیا اور حسین کو دیکھ کے سلام کیا, السلام علیک یا ابا عبداللہ. مسلم نے بتایا, اے حسین کے شیعہ, اگر کبھی آقا تمہاری آنکھوں کے سامنے نہ ہو تو گھبرانا نہیں, جہاں کھڑے ہو وہیں سے آقا کا رخ کرو اور سلام کرو, سلام حسین کے پاس جائے گا, وہاں سے جواب بھی آئے گا. تو یہ زیارت مسلم کی سنت ہے, علم عباس کی سنت ہے. دنیا میں جہاں مجلس ہو, باقی آئٹم مجلس میں ہو کہ نہ ہو, مسلم کی سنت زیارت ضرور ہوگی. دنیا میں جہاں جلوس نکلے, باقی تبرکات ہو کہ نہ ہو, عباس کی سنت علم ضرور ہوگا. اس لیے کہ علم عباس کو عباس کے بابا علی کی طرف سے ملا. اللہ کے رسول نے ہمیشہ علم علی کو دیا, اور علی نے چاہا جب کربلا کا جہاد ہو تو میرا ایک وارث ہو جو میری علمداری کا وارث ہو. خاص اس کے لیے ام البنین سے شادی کی گئی. بعض علماء ایک عجیب واقعہ پڑھتے ہیں کہ جب شادی ہو گئی, ایک سال بعد شعبان کا مہینہ تھا یا کچھ علماء نے رجب لکھا, علی مسجد النبوی مدینے میں ہے, مدینے کی مسجد میں نماز پڑھ رہے ہیں, گھر سے پیغام آیا, مولا مبارک ہو آپ کے یہاں بیٹا ہوا. علی سب سے پہلے تو شکر کے سجدے میں گرے اور اس کے بعد ام البنین کے کمرے میں آتے ہیں, دیکھا کہ ماں کے پہلو میں بیٹا لیٹا ہوا ہے. ایک بار آگے بڑھے, بچے کو اپنی گود میں لیا, چہرہ دیکھا, جسم دیکھا, کہا کہ بچہ تو ویسا ہی ہے جیسا میری تمنا تھی, جیسا میں چاہتا تھا. مگر ایک بار نگاہ ام البنین پہ پڑی تو علی نے دیکھا ام البنین بہت پریشان ہے. کہا کیا بات ہے؟ ماں کے یہاں ولادت ہو اور بیٹے کی ولادت ہو اور ماں خوش نہ ہو؟ کہا بہت پریشان ہو, کیا بات ہے؟ ام البنین نے گھبرا کے کہا, آقا مسئلہ یہ کہ جب سے بچہ پیدا ہوا اس نے آنکھیں نہیں کھولی, میں پریشان ہوں, خیریت تو ہے؟ علی مسکرائے, کہا کہ میرا سکسیسر ہو جانشین, کیونکہ علی کو یاد آ گیا یہ جملہ علی کی ماں نے رسول خدا سے کہا تھا. جب کعبے میں علی کی ولادت ہوئی تھی, تین دن بعد بنت اسد باہر آئی تھی, ایک بار رسول نے چچی کو مبارکباد دے کے کہا تھا, چچی آپ پریشان کیوں ہیں؟ کہا کہ اے میرے بھتیجے, تین دن ہو گئے اس کو پیدا ہوئے, اب تک آنکھیں نہیں کھولی. وہی شکایت یا کمپلین جو علی کی ماں نے رسول سے کی تھی, آج عباس کی ماں علی سے کر رہی, اور وہی جواب علی نے دیا جو رسول نے چچی کو دیا تھا. ایک مرتبہ علی مسکرائے, کہا ام البنین گھبراؤ نہیں, مجھے پتا ہے کہ بچے نے آنکھ کیوں نہیں کھولی. جو کنیز کھڑی تھی کہا, جاؤ جا کے میرے حسین کو بلا کے لاؤ. ایک بار حسین کو باپ کا پیغام ملا, حسین آئے, بابا کیا حکم ہے؟ کہا بیٹا, ایک تحفہ تیرا باپ تجھے دینا چاہتا. یہ کہہ کر اس بچے کو حسین کی آغوش میں دیا. جیسے ہی بچہ حسین کی گود میں گیا, ابھی تک آنکھیں بند تھی, ایک مرتبہ فوراً آنکھیں کھولی. دنیا میں پہلی زیارت جو کی تو وہ حسین کے چہرے کی. یہ جملہ یاد رکھیے گا, عباس کی زندگی کا آخری جملہ بھی اس سے ریلیٹڈ ہوگا. مگر بعض علماء تو یہاں تک کہتے ہیں کہ بچہ جب حسین کی گود میں گیا, آنکھیں تو کھولی, سب سے پہلے جو چیز دیکھی وہ حسین کا چہرہ تھا, مگر آنکھیں بعد میں کھولی,
پہلے اپنے ننھے ننھے ہاتھ آگے بڑھا دیے. شاید کہہ رہا ہو آقا ہاتھوں کا نذرانہ اور تحفہ تو ابھی سے قبول کر لیجئے. علی نے ایک مرتبہ بچے کو واپس اپنی گود میں لیا, ایک کان میں اذان کہی, ایک کان میں اقامت کہی, چہرہ دیکھا, کہا اس بچے کے بارے میں میرا رسول کہہ کر گیا تھا کہ اس کا نام عباس رکھو, میں اس کا نام عباس رکھتا ہوں. اب یہ جو نام سنا, زینب اسی کمرے میں بہت دیر سے خاموش تھی, اب جو عباس کا نام سنا تڑپ کے آگے آئی, قریب آئی. زینب اور عباس میں تقریباً 20 سال سے زیادہ کا فرق ہے جو ماں اور بیٹے میں فرق ہوتا ہے. آگے آئی, کہا بابا میرے اسی بھائی کا نام عباس ہے؟ علی نے کہا ہاں زینب بیٹی اسی کا نام عباس ہے. تو کہا بابا ذرا ایک لمحے کے لیے میری گود میں دیجئے, میں بہت عرصے سے اس کا انتظار کر رہی تھی. عباس کو گود میں لیا. بعض علماء کہتے ہیں کہ عباس کو گود میں لیا, کان پر منہ رکھ کے کچھ کہنے لگی. اذان اور اقامت تو علی دے چکے ہیں, یہ زینب کیا کر رہی ہیں؟ علی نے مسکرا کے کہا بیٹی ابھی اتنے چھوٹے بھائی سے باتیں شروع کر دی. کہا بابا میں ابھی اب کوئی بات نہیں کہہ رہی, میں تو ایک امانت کو پہنچا رہی. اما فاطمہ کا آخری وقت تھا, اما فاطمہ دنیا سے جا رہی تھی, مجھے بلا کر کہا تھا زینب بیٹی تیرا ایک بھائی عباس پیدا ہوگا, جب عباس پیدا ہو تو اس سے کہہ دینا عباس فاطمہ تمہیں سلام کہلوا رہی ہے. میں نے اپنی اما کا سلام اپنے بھائی کو دیا تھا. اللہ اللہ کیا رتبہ ہے عباس علمدار کا, ام البنین کا بیٹا, مگر فاطمہ نے ہمیشہ کہا عباس میرا لال, عباس میرا بیٹا, عباس میرا فرزند. کون عباس؟ عباس کون؟ عباس وہ کہ بچوں کے دل کی ڈھارس عباس, سیدانیوں کا سہارا عباس, ماں کے دل کا چین عباس. اگلا جملہ سنیے گا, ارے امام معصوم اور عباس کو اپنا سہارا سمجھ رہے. منتخب التواریخ کا ایک چھوٹا سا واقعہ سنیے. منتخب التواریخ میں واقعہ لکھا, عرب کا ایک شاعر تھا ازدی, اس نے ایک بار جناب عباس کے حال کا مرثیہ لکھا. مرثیہ لکھنے کے بعد جب دوبارہ پڑھا تو پہلا ہی شعر ایسا تھا کہ گھبرا گیا, یہ تو میں نے اپنے آقا حسین کی توہین کر دی. عباس کا اسٹیٹس بہت ہائی لیکن عباس حسین سے بڑے تو نہیں. مرثیہ بند کر دی, کہا یہ مرثیہ نہیں پڑھوں گا جس میں آقا حسین کی انسلٹ و توہین. اس کا پہلا شعر کیا تھا؟ اس کا پہلا شعر کیا تھا؟ استجار بہل ہدا, عاشور کے دن ہدایت کا آفتاب حسین, وہ بھی عباس کی پناہ میں تھے. عباس ایک شیلٹر بن رہے تھے حسین کے لیے. شاعر نے کہا یہ تو حسین کی توہین ہو گئی. سویا. اگلی شب جمعہ جو آئی, شب جمعہ وہ سو گیا تو خواب میں دیکھا جیسے میں کربلا میں کھڑا ہوں. شب جمعہ کسی کو کربلا مل جائے؟ ارے تڑپ کے آگے گیا سامنے حسین کا روضہ. مگر بہت ہی عجیب بات, اس نے آج تک علماء سے سنا تھا کہ شب جمعہ حسین کے روزے میں سارے انبیاء آتے ہیں, سارے ملائکہ آتے ہیں. حسین کے روزے میں گیا, پورا روزہ خالی ہے, کوئی نظر نہیں آ رہا, ایک دو خدام گھوم رہے ہیں. کسی سے کہا کہ آج شب جمعہ نہیں؟ کہا ہے. کیا یہ حسین کا روزہ نہیں ہے؟ کہا ہے. تو کہا شب جمعہ اور حسین کا روزہ اتنا خالی ہو؟ خدام نے کہا تھوڑی دیر کے لیے خالی ہوا کیونکہ حسین خود اپنے روزے میں نہیں, تو ظاہر بھی چلے گا. حسین کہاں چلے گئے؟ کہا حسین اپنے چھوٹے بھائی عباس کی زیارت کو گئے. خدا آپ کو کربلا لے جائے, بڑے حرم اور چھوٹے حرم میں فاصلہ ہی کتنا. یہ شاعر چھوٹے حرم میں گئے, دیکھا جناب عباس کی زری ہے, حسین زری کے سرانے کھڑے ہوئے عباس کو سلام کر رہے. السلام علیک ایھا العبد الصالح المطیع للہ ولرسول. اور جیسے ہی زیارت ختم کی اس شاعر کا وہی شعر پڑھا, الیوم استجار بہل ہدا, عاشورے کے دن حسین بھی عباس کی پناہ میں تھے. اور شاعر کو قریب بلایا, کہا تو نے میرے بھائی کا مرثیہ کیوں بند کر دیا؟ شاعر ازدی کہتا ہے آقا اس میں عباس کی شان ہے مگر آپ کی توہین ہے. حسین نے کہا نہیں, میری توہین نہیں ہے, عاشورے کے دن جب تک میرا عباس زندہ تھا حسین کے دل کو بھی اطمینان تھا, عباس میرا سہارا تھا. اور دیکھیے یہ خالی شاعر کا خواب نہیں ہے, پورے کربلا کے واقعے کو دیکھ ڈالیے.
ہر شہید گیا مقتل میں، اس کا آخری سلام آیا، حسین نے یہ جواب کبھی نہ دیا. کون سا جواب؟ جب عباس نے آخری سلام بھیجوایا، حسین نے کمر پکڑ لی، الان انکسر ظہری، عباس آج میری کمر ٹوٹ کے رہ گئی. عباس حسین کی پشت پناہ ہیں، مگر ہر ایک کی پریشانی دور کرنے والے عباس، ہر ایک کا مسئلہ حل کرنے والے عباس. اے صاحبان ایمان، عاشور کے دن ایک مسئلہ عباس کو پیش آ گیا، ایک مسئلہ عباس کو پیش آ گیا، اور وہ کیا مسئلہ ہے؟ صبح سے جہاد شروع ہوا ہے اور عباس زینب سے ایک وعدہ کر کے بیٹھے. شب عاشور کے بارے میں میں نے اپنے استاد محترم مرحوم زیدی صاحب سے ایک حدیث سنی. عاشور کی رات جب ختم ہو رہی تھی، ایک بار زینب عباس کے خیمے میں داخل ہوئی. عباس گھبرا کے کھڑے ہو گئے، شہزادی آپ نے زحمت کی، ارے اس غلام کو بلوا لیا ہوتا. زینب نے کہا، عباس تم میرے بھائی ہو، بہن بھائی کے پاس آئی اور مسئلہ یہ لے کے آئی کہ ابھی ساری بیویاں میرے پاس پہنچی، سب نے ایک سوال کیا، مجھ سے کہا کہ اے مشکل کشا علی کی بیٹی، اتنا بتا دیجئے کل ہمارا پردہ اور چادر اور حجاب سلامت رہے گا؟ عباس میں نے نہ ان کو ہاں کہا نہ کہا، کیونکہ میرے جواب کا دار و مدار تیرے جواب پر ہے. بتا عباس میں کیا وعدہ کروں؟ عباس نے ہاتھ جوڑے، شہزادی جب تک آپ کا غلام عباس زندہ ہے، کسی کی چادر کو کوئی ہاتھ نہیں لگا سکتا. زینب کو اتنا یقین ہے عباس کی بہادری پر، باہر آئے، بیویوں گھبرانا نہیں، میں وعدہ کرتی ہوں کل تمہاری چادر سلامت رہے گی، کل تمہارا پردہ باقی رہے گا. مگر شب عاشور یہ وعدہ کیا اور عاشور کی سہ پہر اپنا وعدہ واپس لے لیا. کیوں؟ اس لیے کہ صبح سے عباس بار بار حسین کے پاس جاتے ہیں، آقا مجھے مقتل میں جانے کی اجازت سب سے پہلے دیجیے، آقا یہ میری گود کے پالے، یہ میرے بھتیجے، یہ میرے بھانجے، اپنے شاگردوں کے لاشیں نہیں اٹھائے جا رہے ہیں. آقا عباس کا لاشا میں نے اٹھایا، قاسم کا لاشا میں نے دیکھا، اونو محمد کے لاشیں میں نے دیکھے، یہ سب میرے شاگرد، میرے سکھائے ہوئے، مجھ سے یہ لاشیں نہیں دیکھے جا رہے، پہلے میں جاؤں گا. اور حسین ہمیشہ ایک جواب دیتے ہیں، عباس تم میرے لشکر کے علمدار ہو، تم چلے گئے تو علم کون سنبھالے گا؟ صبح سے یہی جواب ملا، لیکن ایک وقت یہ آ گیا جب سہ پہر کو عباس نے کہا آقا اب تو جانے کی اجازت دیجئے، اور حسین نے کہا عباس تم میرے لشکر کے علمدار ہو. توجہ سے سنیے، عباس نے تڑپ کے کہا لیکن آقا وہ لشکر کہاں رہا جس کا میں علمدار؟ ارے میرے پیاسے سپاہی کوثر کے کنارے میرا انتظار کر رہے ہیں، آقا مجھے جانے دیجئے. عباس اپنے لشکر کی بات کر رہے. حسین نے کہا نہیں، تم میرے بابا کی نشانی ہو، میں تمہیں میدان میں نہیں جانے دیتا. عباس پریشان، اب کیا کیا جائے؟ خیمے میں آئے، چھوٹی بھتیجی سکینہ دوڑ کے آئی، چچا ذرا دیکھیے میرے ہونٹ کتنے سوکھ گئے ہیں، اور سارے بچے مجھ سے کہہ رہے تم مشکل کشا علی کی پوتی ہو، کیا کہیں سے ہمیں پانی نہیں دلوا سکتی؟ چچا میں بچوں سے آپ کے سہارے واسطہ کر کے آئی ہوں، آپ کے سہارے وعدہ کر کے آئی ہوں، چچا کہیں سے پانی لے آئیے. عباس جھکے، سکینہ کو گود میں لیا، سکینہ بیٹی میرا آقا اجازت نہیں دے رہا، تو مجھے آقا سے اجازت دلوا دے، دیکھ تیرا چچا کیسے پانی لاتا ہے. سکینہ نے کہا چچا اتنی سی بات، آئیے میں آپ کی سفارش کرتی ہوں. ادھر حسین کے خیمے میں داخل ہوئے، حسین سمجھ گئے، آواز دی، عباس میں سمجھ گیا سکینہ کو لے کے کیوں آئے ہو، اب میں کچھ نہیں کہتا، لیکن سکینہ بیٹی ابھی چچا کی سفارش کر رہی ہے، بعد میں چچا بہت یاد آئے گا، جب تماچے لگیں گے، جب کوڑے پڑیں گے، بار بار اسی چچا عباس کو یاد کرے گی. سکینہ نے مشک لا کے دی چچا، سارے بچے انتظار کر رہے. عباس مقتل کی جانب چلے، حسین نے کہا عباس کہاں جا رہے؟ ایک مرتبہ جواب دیتے آقا آپ نے تو اجازت دے دی،
کہا وہ حسین کی اجازت تھی، عباس جا کے زینب سے بھی اجازت لے کے آؤ۔ عزاداروں، 55 سال کی بوڑھی بہن کو سوچئے جس کا 34 سال کا کڑیل بھائی آتا ہے اور کہتا ہے شہزادی اب مجھے بھی مرنے کی اجازت دیجئے۔ زینب نے سر سے پیر تک عباس کو دیکھا، عباس جب مجھے بابا یاد آتا تھا تو میں تیرے چہرے کی زیارت کر لیتی تھی، لیکن جا، نانا کے دین کے لیے زینب یہ قربانی بھی دے رہی ہے۔ اتنا سنتے جا، ایک دن میں بیٹھی تھی، بابا کی نگاہ میرے شانے پر پڑی، میرا بابا رونے لگا۔ میں نے کہا بابا آپ کیوں رو رہے؟ کہا زینب جس کوپے میں شہزادی بن کے بیٹھی ہے ایک دن یہاں قیدی بنا کے لائی جائے گی، بازوؤں میں رسیاں ہوں گی، وعدہ کر بد دعا نہ کرے گی۔ میں نے وعدہ بھی کر لیا، بابا کی بات پہ یقین بھی آ گیا۔ لیکن عباس جب میرے 12 بھائی ہو گئے اور تجھ جیسا بھائی، میں نے سوچا جس بہن کا عباس جیسا بھائی ہو کون اس کے بازو میں رسی باندھ سکتا ہے۔ لیکن عباس آج جب تم جا رہے، زینب کو یقین ہو گیا اب میں قیدی بھی بنوں گی، بازوؤں میں رسیاں بھی بندھیں گی، لیکن جاؤ خدا حافظ۔ عباس علم لے کے چلے، سکینہ نے سارے بچوں کو بلایا، بچوں میرا چچا وعدہ کر کے گیا ہے، پانی لانے والا ہے۔ عباس آگے بڑھے یہاں تک کہ نظر آنا بند ہو گئے۔ سکینہ نے کہا بچوں گھبراؤ نہیں، علم تو نظر آ رہا ہے نا، علم کو دیکھتے رہو۔ علم چلا، فرات کے کنارے پہنچا، علم واپس آ رہا ہے۔ سکینہ نے تڑپ کے کہا بچوں دیکھا میرے چچا نے وعدہ پورا کیا ہے، پانی آ رہا ہے، پانی آ رہا ہے، کوزے سنبھالو۔ بچوں نے کوزے سنبھالے، مگر ایک مرتبہ دیکھا عالم دائیں طرف جھکنے لگا، بچے گھبرا گئے۔ یہ وہ وقت تھا جب عباس کا سیدھا بازو قلم ہوا، مگر عالم سنبھل گیا۔ بچے پھر ایک مرتبہ امید، عالم اور آگے آیا، لیکن بچوں نے دیکھا عالم بائیں طرف جھکا، ارے سکینہ گھبرا گئی، خدا میرے چچا کو خیریت سے لائے۔ مگر عالم پھر سنبھل گیا، اب عالم آگے بڑھا، مگر اب عالم سیدھا زمین کربلا پہ گرا۔ عباس کی آواز آئی، آقا علیکہ من السلام۔ حسین نے کمر پکڑ لی، الان ان کا سارا ظہری، ارے عباس میری کمر ٹوٹ گئی۔ سکینہ نے پانی کا کوزا پھینک دیا، تماچے لگائے، چچا مجھے پانی نہیں چاہیے، ارے واپس آ جا۔ ادھر عباس زمین کربلا پہ گرے، حسین قریب پہنچے، ایک بار زمین پہ بیٹھے، عباس کا سر گود میں لیا۔ عباس کوئی آخری وصیت ہے؟ کہا آقا صرف ایک وصیت ہے، جب پیدا ہوا تھا تو پہلی زیارت آپ کی تھی، دل چاہتا ہے مرنے سے پہلے آخری زیارت آپ کی کروں، مگر آقا ایک آنکھ میں تیر لگ چکا ہے، دوسری آنکھ پر خون جمع ہے، آقا میرے بازو سلامت ہوتے آپ کو زحمت نہ دیتا، ذرا خون صاف کر دیجئے۔ حسین نے ابا کے دامن سے خون صاف کیا، عباس نے آنکھ کھولی، آخری زیارت حسین کی، عباس مارے گئے، عباس دنیا سے رخصت ہوئے۔ حسین نے عباس کا عالم لیا، خیمے میں آئے، زینب کو بلایا، زینب عباس نہیں آیا، عباس کا عالم سنبھالو۔ عباس کا عالم لے کر زینب سہنے خیمہ میں گئیں، آواز دی، اے کلثوم، اے رقیہ، اے رباب، اے لیلا، یہاں تو آنا۔ ساری بیوی آ گئی، شہزادی کیا بات ہے؟ کہا کل رات کو تم سے وعدہ کیا تھا نا، علی کی بیٹی اپنا وعدہ واپس لیتی ہے، ارے جس کے سہارے وعدہ کیا وہ عباس مارا گیا، ہائے علم آ گیا، علمدار نہیں آیا، ہائے عباس۔